السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غفاری ویلفیئر ٹرسٹ اور ڈاکٹر سمیع علی کرام قرآن فاؤنڈیشن کی جانب سے ایک نئے پروجیکٹ کا آغاز کیا گیا ہے. اس پروجیکٹ کے اندر فری آف کاسٹ قرآن مجید ڈسٹریبیوٹ کیا جائیں گے حفاظ اکرام کے اندر اور ان بچوں کے درمیان جو بچے قرآن مجید کو ڈیلی پڑھتے ہیں. یہ مساجد و مدارس کے اندر جتنے بھی بچے پڑھتے ہیں ان سب کو قرآن مجید ملیں گے, لیکن اس کی ایک چھوٹی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ایک فارم ہے جو کہ ہارڈ کاپی کے اوپر فل کرنا ہوگا. فارم لینے کے لیے میرے سے رابطہ کریں, انشاءاللہ میں فارم پرووائڈ کر دوں گا. اس کے اوپر بچے کی آئی ڈی کارڈ کی فوٹو کاپیز لگیں گی. اگر بچے کی آئی ڈی کارڈ کی فوٹو کاپی نہیں ہے یا آئی ڈی کارڈ نہیں بنا, اس صورت میں سرپرست کی آئی ڈی کارڈ کی فوٹو کاپی لگے گی اور ساتھ بچے کی تصویریں لگیں گی اور وہ فارم فل ہوگا. اور ایک چیز کو یاد رکھیں کہ جتنے بھی قرآن مجید ہوں گے یہ کسی مساجد یا اداروں کو نہیں ملیں گے, مدارس کو نہیں ملیں گے, بلکہ وہاں پر پڑھنے والے بچوں کے نام پہ لوٹ ہوں گے. اور یہ مجھے فارم فل کر کے سینڈ کریں, انشاءاللہ ویک اور آفٹر ویک وہ قرآن مجید پہنچ جائیں گے آپ لوگوں تک.